السلام علیکم دوستو، اس امید کے ساتھ آپ اللہ پاک کے کرم سے بالکل خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب آئے تو تم رات کو قیام کرو یعنی نوافل پڑھو اور دن کو روزہ رکھو۔ دوستو، مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے۔ عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے۔ پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے، ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے۔ رحمتوں کی ہے یہ رات، نمازوں کا رکھنا ساتھ، منوا لینا رب سے ہر بات، دعاؤں میں رکھنا یاد، مبارک ہو آپ سب کو شب بارات۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، آپ سب سے میری گزارش ہے کہ اس مبارک رات میں آپ نے اپنے اللہ پاک کو راضی کرنا ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے آپ نے دعائیں مانگنی ہیں، اور اللہ پاک سے یہ دعا ضرور کرنی ہے کہ اللہ پاک اس کرونا جیسی وبا سے ہمیں محفوظ فرمائے اور ہم سب پہ کرم فرمائے اور ہمارے ملک پاکستان پہ سلامتی ہو اور اس کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔